چھوٹے بھائی کو تعلیم کی مد میں زکات دینا. کیا میں اپنے چھوٹے بھائی کو زکات دے سکتا ہوں جبکہ وہ میرے پاس ہی رہتا ہے اور اس کا کھانا پینا رہنا سہنا میرے گھر میں ہی, اور وہ چھوٹی موٹی جاب بھی کرتا ہے اور پڑھائی بھی کر رہا ہے, کیا میں اسے زکات کی رقم دے کر اس کی پڑھائی میں اس کی مدد کر سکتا ہوں اگر وہ مستحق ہے؟ عابد حسین ممبئی سے, جی اگر وہ مستحق ہے تو آپ اس کی مدد کر سکتے ہیں, لیکن اگر چھوٹا بھائی نابالغ ہے اور آپ کے ابا مالدار ہیں تو نابالغ بچے کے باپ اگر مالدار ہوتا ہے تو بچہ بھی مالدار ہی کہلاتا ہے. تو آپ کے ابا اگر مالدار ہیں اور آپ کا چھوٹا بھائی نابالغ ہے تو پھر آپ اس کو زکات نہیں دے سکتے, اور اگر بالغ ہو گیا ہے پھر اگر وہ مسکین ہے تو دے سکتے ہیں زکات. پلاٹ پر زکات کا فرض ہوتی ہے اگر پلاٹ کا صرف نمبر مل گیا, اونرشپ نہیں ملی اور پلاٹ بھی قسطوں پر لیا ہو تو اس پر زکات کی تفصیل کیا ہے؟ بیچنے کی نیت سے لیا ہو تو زکات واجب ہوگی, لیکن اونرشپ نہیں ملی ہے تو پھر زکات واجب نہیں ہے.